आ गई थी थ्रेशर्ड से परे। Thank you.
जड़ने के लिए पैसे आ यार, तुम्हें तो बैंकों में पैसे
Yeah.
دس بجے چلتی ہے جیلم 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 کتنا دیر سے رہتے ہیں جیسے آتی ہیں نا میں کبھی گیا نہیں جا رہا نہر کے کنارے سے آتی ہے میں نہر دیکھتی ہوں چائے پی لو دودھ پتی والا چائے ہرن کی ملک پال سے
50 रुपए की बात है।